हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइस, जैसा कि आप सब जानते हैं कि पीएफ की इनिशियल टेस्ट चल रहे हैं और हमारी एक्सपीरियंसेस की सीरीज़ चल रही है। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम सुबह एक वीडियो इंटरव्यू के एक्सपीरियंसेस की अपलोड करते हैं और दिन के टाइम हम एक इनिशियल टेस्ट के एक्सपीरियंसेस की अपलोड करते हैं। अपलोड करने का मतलब यही होता है कि आजकल इंटरव्यू के बारे में लोगों को बहुत डाउट्स है और वो नर्वस हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनको इंटरव्यू में प्रॉब्लम्स पेश आती हैं। तो कुछ बच्चों ने मैसेजेस किए थे, उसके बाद हमने कहा कि चलो इंटरव्यू के एक्सपीरियंसेस की सीरीज़ भी स्टार्ट कर लेते हैं और आप लोगों को उसके साथ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी दिया करेंगे, ताकि आप लोगों का जो इंटरव्यू के बारे में कंसेप्शन है वो थोड़ा चेंज हो जाए और आप इजीली और कॉन्फिडेंट के साथ अपने इंटरव्यू क्लियर कर सकें। तो इंशाल्लाह ये सीरीज़ चलती रहेगी जब तक कि इनिशियल टेस्ट हो रहे हैं। हम आपके साथ ये एक्सपीरियंसेस शेयर करते रहेंगे। तो आपने कोशिश करनी है कि इन वीडियोस को एंड तक देखें, क्योंकि इनिशियल टेस्ट की वीडियो हो या इंटरव्यू की वीडियो हो, आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आप लोगों ने कोशिश करनी है कि वीडियो को एंड तक देखें और कहीं पर भी स्किप ना करें, क्योंकि ये मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चंस होते हैं। इनिशियल टेस्ट में जो हम एमसीक्यू शेयर करते हैं, वो जो बच्चे टेस्ट देकर आते हैं वो कहते हैं तकरीबन 60 to 70% रिपीट क्वेश्चंस आते हैं यहाँ पे। तो हमारी कोशिश होती है कि जितने भी क्वेश्चंस हमें मिले हम ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के साथ शेयर करें, ताकि आप लोगों को टेस्ट में कोई प्रॉब्लम ना आए। इसी तरह इंटरव्यू के एक्सपीरियंसेस शेयर करने का मतलब यही है कि जो बच्चे रिकमेंड हुए हैं और जो नॉन रिकमेंड हुए हैं, उन्होंने क्या क्या किया है, किस तरह किया है, वो सब आपको पता चल जाए, ताकि उस हिसाब से आप अपना इंटरव्यू दें। तो आपने कोशिश करनी है कि वीडियोस को एंड तक देखें। तो चलो आपका टाइम वेस्ट नहीं करते, अपना इंटरव्यू स्टार्ट करते हैं। तो एक्सपीरियंस नंबर 1 है। अब मेरा एक्सपीरियंस ये था कि बेल हुई, मैं अंदर गई, मैंने सलाम किया, उन्होंने मेरा सलाम ले लिया, कहा कि हैव अ सीट। मैंने दरवाज़ा बंद किया और बैठ गई, मगर शायद दरवाज़ा सही से बंद नहीं हुआ था, मुझे लगा हो गया था। फिर उन्होंने कहा कि बेटा क्लोज़ द डोर प्रॉपरली। मैं दोबारा उठी और सही से बंद किया, हैंडल नीचे करके। कहा सॉरी मैम। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, बैठ जाए, और मैं दोबारा आके बैठ गई। पता नहीं ये नेगेटिव पॉइंट कंसिडर हुआ या नहीं, मगर मैं तो इजी हो के बैठ गई फिर से। अच्छा, मैंने बाकी लड़कियों के एक्सपीरियंस में सुनी है ये बात कि वो सबको ही दरवाज़ा बंद करने के लिए कह रहे थे। फिर इंटरव्यू शुरू हुआ। ऑफिसर इंट्रोडक्शन दे अपना। मी टोल्ड ऑफिसर वाई डू यू वांट टू जॉइन पाक एयर फोर्स। तो अब देखिए, ये काफ़ी डिफ़िकल्ट सवाल होता है, क्योंकि काफ़ी बच्चे इसमें गलत जवाब देते हैं, झूठ बोल देते हैं, जो कि आगे इंटरव्यू में उनसे फिर से इसी तरह टाइप का कोई क्वेश्चन पूछता है, लेकिन घुमा फिरा के, जिसमें उनका आंसर चेंज होता है। तो आपने कोशिश करनी है कि इसका जो जवाब दे वो बिल्कुल सच हो, और जिस मकसद के लिए आप इस एयर फोर्स ज्वाइन कर रहे हैं आप वही बताएं, और उसके साथ साथ एक या दो पेट्रोटिज़म का वो भी दे दे कि मैं अपने वतन के लिए कुछ करना चाहता हूँ, इस तरह। लेकिन एक दो आप अपनी भी रीज़न दें जिसकी वजह से आप ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि वो आगे जाकर आपसे घुमा फिरा कर यही सवाल फिर से करने वाले हैं, आपका आंसर चेक करने के लिए कि आपने सच बोला है या झूठ। तो आपने कोशिश करनी है कि इस क्वेश्चन में ज़्यादा से ज़्यादा आप सच बोल दें। मी टोल्ड ऑफिसर ओके व्हाट डू यू लाइक अबाउट यूर सेल्फ। अब ये मेरिट्स और डिमेरिट्स का ही क्वेश्चन है, लेकिन उसने घुमा फिरा के पूछा है मी टोल्ड। इस पे उन्होंने मेरा आंसर रिपीट करके कहा कि इज़ इट सो। आई सेड यस मैम। ऑफिसर एंड व्हाट यू हेट अबाउट यूर सेल्फ। मी टोल्ड। इस पे वो ऑफिसर हंसने लग गई, मैं भी साथ ही स्माइल देने लग गई। तो आपने कोशिश करनी है कि अभी से अपने मेरिट और डिमेरिट सोच कर रखें कि आपकी खूबियाँ क्या है और आपकी खामियाँ क्या हैं। तो अगर आप डायरेक्ट आंसर देंगे तो उन्हें अच्छा भी लगेगा, और इंटरव्यू में जो मेन चीज़ होती है वो आपका कॉन्फिडेंट होता है। अगर आप कॉन्फिडेंट है तो कोई भी आपको रिजेक्ट नहीं कर सकता। इंटरव्यू में वो बेसिक चीज़ें देखते हैं, आपकी पर्सनैलिटी देखते हैं, आपका वे ऑफ टॉकिंग देखते हैं और आपका कॉन्फिडेंट देखते हैं कि आप कॉन्फिडेंट बंदे हैं या नहीं। नॉलेज भली आपके पास हो ना हो, लेकिन कॉन्फिडेंट होना चाहिए। नॉलेज इन अ सेंस, वो तकरीबन पीएफ की जो इंटरव्यू होते हैं उसमें वो मोस्टली इंट्रोडक्शन और पर्सनल क्वेश्चंस ही पूछते हैं। एक या दो बच्चे के ऐसे केसेस आते हैं जिनसे वो फ़िज़िक्स के कुछ लॉज वगैरह और फॉर्मूलेस पूछ लेते हैं। तो ये तो ज़ाहिर सी बात है, जो बच्चा इनिशियल टेस्ट क्लियर करके आ जाता है तो उनको इतना बेसिक तो पता ही होता है कि वो आंसर कर सके।
اور آفیسرس کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ یہ وہ بچے ہیں جنہوں نے اپنا ٹیسٹ کلیئر کیا ہے، اور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر انہوں نے ٹیسٹ کلیئر کیا ہے تو ان کے پاس اتنی نالج ہے کہ یہ پی ایف کے لیے ایلیجیبل ہیں۔ بس انٹرویو کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ آپ کی پرسنالٹی چیک کرے، آپ کا کانفیڈنٹ دیکھے کہ آپ اس لائق ہے کہ آپ ISSB میں جا سکیں یا نہیں۔ تو چلو نیکسٹ کی طرف چلتے ہیں۔ پھر انہوں نے اس پہ تھوڑی سی بات کی کہ وائی از اٹ سو، آپ کو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے بھی جسٹیفیکیشنز دے دی۔ اس پہ 1-2 منٹ کی بات ہوئی ہماری آفیسرز۔ واٹس دی اسپیلنگ آف ایٹیکویٹ؟ می ٹولڈ آئی میس اٹ اپ ود گریٹ کانفیڈینس۔ غلط اسپیلنگ بتا دی لیکن کانفیڈینس کے ساتھ، جس پہ انہوں نے کہا کہ ایوری ون از میکنگ دس سیم مسٹیک۔ آفیسر اوکے یو مے گو ناؤ۔ میں کھڑی ہوئی۔ آئی سیڈ تھینک یو میم۔ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ اپنے نام کا مطلب بتا کے جائیں۔ میں ابھی بس کھڑی ہوئی تھی کہ تو میں نے فوراً مطلب بتایا اپنے نام کا۔ آفیسر پھر انہوں نے کہا کہ اوکے یو مے گو ناؤ، اور میں تھینک یو کہہ کے آ گئی۔ پھر سے وہی بات، اب میں نے ایکسپیرینس میں سنا تھا کہ وہ جاتے ہوئے رک کے ایک سوال کر رہے تھے۔ کافی لڑکیوں کے ساتھ یہ سیم چیز ہوئی۔ بس یہی سب تھا۔ بس مین ٹپ یہی ہے کہ آپ کانفیڈنٹ رہے اور پریکٹس لازمی کر کے جائیں۔ تو اب اس نے بھی یہی اینڈ میں بتایا ہے کہ آپ نے کانفیڈنٹ رہنا ہے اور تھوڑی پریکٹس کر کے جانا ہے۔ پریکٹس ان سینس جب آپ یہ ویڈیوز انٹرویو کے دیکھ لیں تو آپ کے اندر اتنا کانفیڈنٹ آ جاتا ہے، کیونکہ ایک چیز جب آپ نے دیکھی نہیں ہو، آپ کو اس کے بارے میں پتہ نہ ہو تو بندہ نروس ہو جاتا ہے، لیکن جب بار بار آپ یہ ایکسپیرینسز دیکھیں گے، ہم آپ کو سمجھائیں گے تو آپ کے اندر ایک کانفیڈنٹ خود بہت بلڈ ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ گھر میں بھی خود سے تھوڑی سی پریکٹس کر لیا کیجیے گا، تاکہ آپ لوگ کا وے آف ٹاکنگ آپ کو پتہ چل جائے، آپ نے کس طرح سی باتیں کرنی ہے، پریکٹس کرتے رہیے گا۔ اس سے یہ ہوگا کہ جب آپ کی پریکٹس ہوگی تب جب آپ انٹرویو کے سامنے بیٹھیں گے تو آپ کانفیڈنٹ میں رہیں گے۔ اور ایک بات اور کہ اگر آپ کو کوئی کویشچن نہیں آتا تو آپ نے سمپلی سوری سر بول دینا ہے، غلط جواب بالکل نہیں دینا، کیونکہ یہ غلط جواب دیں گے تو بیڈ امپریشن پڑے گا، لیکن اگر آپ سوری سر کانفیڈنٹ کے ساتھ بول دیں گے تو اس کا کوئی بھی بیڈ امپریشن نہیں پڑتا۔ اور ایک اور بات، جب وہ آپ سے سوال انگلش لینگویج میں کرے تو آپ نے جواب بھی انگلش لینگویج میں دینا ہے، اور اگر آپ اس سے وہ سوال اردو میں کرے تو آپ نے اردو میں ہی جواب دینا ہے۔ یہ کچھ باتیں ہوتی ہیں جو آپ کو یاد رکھنی ہوتی ہیں۔ تو نیکسٹ ایکسپیرینس کی طرف چلتے ہیں۔ تو یہ 29 ایڈمن اینڈ اسپیشل ڈیوٹیز کا ایکسپیرینس ہے، راولپنڈی سینٹر کا ایکسپیرینس ہے۔ انٹرویو کے 2 گروپ بنتے ہیں، ایک گروپ کے انٹرویو سائیکالوجسٹ کے پاس ہوتا ہے، دوسرے کا آفیسر کمانڈر کے پاس۔ نمبر 1 سائیکالوجسٹ۔ اب سائیکالوجسٹ کیا کویشچنس پوچھتا ہے؟ انہوں نے جن سے کیا انٹروڈکشن پوچھا اور فادر کے بارے میں جسٹ۔ جو سائیکالوجسٹ انٹرویو لیتا ہے وہ حال ہی آپ سے انٹروڈکشن لیا تھا اس سے، اور حال ہی فادر کے بارے میں جسٹ پرسنل سوال کچھ پوچھے تھے۔ سائیکالوجسٹ جو انٹرویو لیتا ہے اس میں وہ اتنے یہ اکیڈیمک کویشچنز نہیں کرتا، وہ آپ کا پرسنل اور آپ کا انٹروڈکشن پوچھتا ہے۔ پوچھنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ کا بیہیویئر کیسا ہے، آپ کا کریکٹر کیسا ہے، آپ نے جو فارم میں لکھا ہے وہ سچ ہے یا نہیں، وہ یہ چیزیں نوٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن جب آپ نے سب کچھ سچ بولا ہوتا ہے اور آپ کانفیڈنٹ رہتے ہیں تو وہ آپ کو ریکمینڈ کر دیتے ہیں۔ بس ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ آپ نے کانفیڈنٹ رہنا ہے۔ نمبر 2 جو آفیسر تھا، انٹروڈکشن، واٹ آر یو ڈوئنگ ناؤ دیز ڈیز۔ کچھ لڑکیوں سے کرنٹ ایشو پر 2 منٹ اسپیچ کا کہا، کچھ سے فیملی ریلیٹڈ کویشچنس کیے، موسٹلی اسٹوڈنٹ سے جنرل نالج کے کویشچنس کیے۔ زیادہ کنٹریز کی کیپٹلز پوچھے، مجھ سے ناروے، نیدرلینڈ، آسٹریا کا پوچھا۔ دین لارجسٹ اوشن پوچھا۔ راولپنڈی سینٹر پر جن کو 1 یا 2 سٹارز دیتے بال پوائنٹ سے وہ پاس ہوتے انٹرویو میں، باقی 3 اور 4 سٹار والوں کو واپس گھر بھیج دیتے ہیں۔ آئی گاٹ 2 سٹارز الحمدللہ۔ تو یہ ریکمینڈ ہو چکی ہے یہ لڑکی جو ہیں۔ اچھا، انٹرویو میں جب آپ کو وہ 1 یا 2 سٹار دے دے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ریکمینڈ ہو گئے، لیکن اگر 3 اور 4 سٹار دے دیتے ہیں تو وہ ریپر والا وہ قصہ ہو جاتا ہے، یا تو آپ نان ریکمینڈڈ ہیں یا پھر آپ کو ریپر کیا گیا ہے۔ تو یہ تھا دوسرا انٹرویو۔ تو اس سے کیا پتہ چلا ہے کہ جو سائیکالوجسٹ لیتا ہے انٹرویو وہ موسٹلی پرسنل اور فیملی بیک گراؤنڈ کے بارے میں پوچھتا ہے اور آپ سے کچھ دوسری بھی کنسیپچوئل سوال پوچھتا ہے، لیکن جو آفیسر تھا اس نے کرنٹ افیئر، سارے جنرل نالج وغیرہ کے کویشچن اس سے پوچھے ہیں۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ تھوڑی بہت یہ ایئر فورس کے بارے میں نالج آپ کے پاس ہونی چاہیے کہ چیف آف آرمی اسٹاف کون ہے، اسی طرح ایئر فورس کے جو بڑے افسر ہیں جیسے کہ چیف ہیں، مارشل لا ہے، اس طرح کے جو مین افسرز ہیں نا،
آپ کو ان کے بارے میں نالج ہونی چاہیے، اور اس کے علاوہ جو نشان حیدر ہولڈر ہیں ان کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ پہلا کون تھا، آخری کون تھا، کس نے کب لیا تھا۔ اس طرح کے کویشچنز آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس کے بارے میں تھوڑی سی نالج آپ رکھ کے جائیے گا۔ تو اگلا جو انٹرویو ایکسپیرینس ہے لاہور سینٹر کا ہے، اور کیڈٹ ایروناٹیکل انجینئرنگ یعنی کہ CAE 100 کا یہ انٹرویو ایکسپیرینس ہے۔ فرسٹ شی آسکڈ یور نیم از دس، می یس میم، دین ان وچ برانچ یو ہیو اپلائیڈ، آئی سیڈ CAE، she said why CAE, I told, then she said well done, that's good, after that she said اچھا یہ بتاؤ do you have a boyfriend, I said no ma'am, she said are you sure, I said yes ma'am, okay then you can go now thank you۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس سے آپ نے اگر آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کا بوائے فرینڈ ہے یا گرل فرینڈ ہے تو آپ نے سمپل بول دینا ہے کہ نو سر۔ اگر آپ نے یس بول دیا تو وہ آپ سے کاؤنٹر کویشچنس کریں گے کہ کب ملے تھے یہ، اور دوسرے ٹائپ کے بھی کویشچنس کیے جا سکتے ہیں آپ سے۔ تو اس کا سمپل سلوشن یہی ہے کہ آپ بول دیں کہ نہیں میرا کوئی بوائے فرینڈ یا گرل فرینڈ نہیں ہے۔ ویسے تو ISSB میں اس کے بارے میں ڈیٹیل باتیں آپ سے پوچھی جاتی ہے، لیکن یہ انیشل ہے، اس میں موسٹلی سے نہیں پوچھا جاتا، کچھ ایک دو سے پوچھا جاتا ہے۔ تو اگر آپ سے پوچھا جائے تو آپ نے سمپلی نو بول دینا ہے، اگر نو بول دیں گے تو ان کے پاس کوئی اور سوال ہی نہیں بچے گا، اگر آپ نے یس بول دیا تو ان کے پاس بہت سوال ہوتے ہیں آپ سے پوچھنے کے۔ تو جانے لگی تو کہتی ہے بیسٹ آف لک، آئی سیڈ سلام، اور باہر آ گئی۔ تو یہ تھا CAE کا ایکسپیرینس۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ ایکسپیرینس کی طرف۔ تو یہ انیشیل انٹرویو ایکسپیرینس ہے فیصل آباد سینٹر کا، اور جو برانچ ہے وہ ہے ایڈمن اینڈ اسپیشل ڈیوٹیز۔ تو انٹرویو سائیکالوجسٹ نے لیا تھا، مے آئی کم ان سر، انٹرویور یس پلیز، می السلام علیکم سر، انٹرویور والسلام، پلیز سیٹ ڈاؤن، می تھینک یو سر۔ انٹرویو سٹارٹ کیا، انہوں نے میرے سے پہلے میرے بابا کی بزنس کا پوچھا، اینڈ دین اس نے میرے سے میری ہابیز کا کہا جو میں نے گارڈننگ ٹرائی کی تھی۔ اب اپنی ہابیز میں کافی خیال رکھنا ہے کہ جو چیز آپ کرتے ہو آپ اسی کے بارے میں لکھیں۔ جیسے کہ اگر آپ کرکٹ کھیلتے ہو اور کرکٹ کے شوقین ہیں تو آپ کرکٹ آپ نے اگر لکھا ہے تو آپ کو کرکٹ کے بارے میں کافی نالج ہونی چاہیے، اتنی نالج ہونی چاہیے فرسٹ ورلڈ کپ کس نے جیتا تھا، کب ہوا تھا، T20 لاسٹ کب ہوا تھا، اس طرح کے کویشچنز آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہی ہے کہ جو بھی ہابی آپ لکھے آپ کو اس کے بارے میں نالج ہونی چاہیے کہ اگر آپ سے اس کے بارے میں سوال پوچھا جائے تو آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں، کیونکہ جو انٹرویو ہوتا ہے موسٹلی وہ آپ کی بایو ڈیٹا فارم سے ہی لیا جاتا ہے۔ آپ نے جو چیزیں وہاں پر لکھی ہے وہ ان کو ریڈ کرتے ہیں، اور جن کے بارے میں ان کو ڈاؤٹس ہوتے ہیں تو وہ چیزیں آپ سے پوچھتے ہیں۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ بایو ڈیٹا فارم میں آپ سچ بولیں اور وہاں پر کوئی جھوٹ نہ بولیں۔ میں نے کہا جی میں گارڈننگ کرتی ہوں بٹ جب کبھی میرے پاس ٹائم ہو، ادروائز ڈیورنگ اسٹڈیز فری ٹائم ملنا مشکل ہے۔ دین ہی سیٹ 5 پلانٹس کے نام بتائیں جو آپ نے خود گرو کیے ہیں۔ میں نے بتا دیے۔ دین ہی سیٹ ان میں سے ان کے بتائے جو زمین کے اوپر ہوتے ہیں اور جو زمین کے نیچے ہوتے ہیں۔ میں نے آنسر کر دیا۔ پھر انہوں نے مجھے بکس لا کا کہا۔ اب اس سے کیونکہ اس کا انجینئرنگ کا برانچ ہے تو اس سے فزکس کے کچھ سوال پوچھے۔ ہوکس لا کا کہا اس سے، میں نے کانفیڈنٹ آنسر کر دیا۔ پھر اومز لا میں نے وہ بھی کریکٹلی آنسر کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ نے 1200 کی ایک بک 25% ڈسکاؤنٹ پر لینی، کتنے میں لیں گی؟ میں نے کہا 900 جو کہ کریکٹ آنسر ہیں۔ پھر انہوں نے یہ بھی کویشچن کیا کہ آپ کے پاس 1000 روپے ہیں، 30% آپ نے اپنی سسٹر کو دینے ہیں تو کتنے دیں گے؟ میں نے بتایا 300 سر۔ میں نے ان کے سب کویشچنس کے آنسرس فوراً کر دیے، کسی پہ سوری نہیں بولا۔ دین ہی سیڈ یو کین گو ناؤ۔ میں نے تھینک یو سر بولا اور واپس آ گئی۔ مجھے جسٹ اس بات کی ٹینشن ہے کہ وہ باقی لڑکیوں کو بیسٹ آف لک بھی کہہ رہے تھے جو کچھ کویشچنز میں کہہ رہی تھی، سوری سر، اینڈ ان سے فیوریٹ سبجیکٹس بھی پوچھ رہے تھے، بٹ ان مائی کیس ہی جسٹ کویشچن اینڈ میں آنسر کر دیتی تھی۔ ہمارے سینٹر میں کسی کو کچھ بتا نہیں رہے کہ کون انٹرویو میں پاس ہے یا فیل ہے، جسٹ ریپر فارم دے کر گھر بھیج دیتے ہیں۔ آئی ایم ورڈ اباؤٹ مائی انٹرویو کہ میرا انٹرویو ٹھیک ہوا ہے بیکاز انہوں نے مجھے صرف جانے کا کہا، نو بیسٹ آف لک۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس لڑکی نے کافی
क्वेश्चंस की सही आंसर भी दिए, लेकिन फिर भी इसको रेफ़र फॉर्म मिल गया। तो रेफ़र फॉर्म आपको तभी मिलता है जब आपका कोई इशू हो, या फिर अगर कोई सेंटर्स में उनका कोई पता नहीं रूल होगा। वैसे तो वो इंटरव्यू के फ़ौरन बाद ये आपको आंसर बता देते हैं कि आप पास है या फेल है, लेकिन कुछ सेंटर से ये बातें आ रही है कि उनको कोई पास या फेल का नहीं बता रहे, खाली रेफ़र फॉर्म देकर घर भेज देते हैं। लेकिन जब वो लोग रेफ़र फॉर्म सबमिट करते हैं तो तब भी उनको कुछ नहीं बताया जाता। तो ये पता नहीं कुछ सेंटर्स का शायद अलग से वो होगा, लेकिन जो मेन सेंटर्स है कराची, लाहौर पे, ये रावलपिंडी, पेशावर वगैरह, इनमें ऐसा कुछ नहीं है। वो डायरेक्ट ही आपको आंसर बता देते हैं, आपका रिज़ल्ट बता देते हैं। लेकिन अगर कुछ बच्चों का कोई इश्यू होता है या फिर उनका कोई मसला आता है तो तब उस केस में उनको रेफ़र फॉर्म देते हैं, लेकिन मोस्टली उनको वो रिज़ल्ट बता देते हैं कि वो पास है या फेल है। तो आपने कोशिश करनी है कि इंटरव्यू के दौरान आप कॉन्फिडेंट रहे और अपना कॉन्फिडेंट मेंटेन करना है, क्योंकि मेन चीज़ यही है इंटरव्यू में। जो 5-6 चीज़ों का ख्याल रखना है वो ये है कि आपने कॉन्फिडेंट रहना है, ऑनेस्ट रहना है, झूठ से परहेज़ करना है। आपसे जिस लैंग्वेज में क्वेश्चन पूछा जाए आपने उसी में आंसर करना है। आपने वेल ड्रेस होके जाना है, वेल ड्रेस इन अ सेंस कि आप अगर 3 पीस पहनना चाहते हैं तो वो भी पहन सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास 3 पीस नहीं है तो आप गर्ल्स के लिए फॉर्मल ड्रेस जो वो पहनती है, बस आपकी पर्सनैलिटी अच्छी होनी चाहिए। और बॉयज़ के लिए वो शलवार कमीज़ भी पहन सकते हैं या दूसरे ऐसे कपड़े पहने जिनमें उनकी पर्सनैलिटी अच्छी लगती हो और वो कंफर्टेबल हो। तो ड्रेस का कोई इतना इशू नहीं होता इनिशियल में, हाँ, लेकिन आईसीएसबी में इसका काफ़ी इशू होता है, क्योंकि आईसीएसबी में आपका काफ़ी इंप्रेशन पड़ता है ड्रेस की वजह से। तो आईसीएसबी में आपने प्रॉपर होके जाना है, लेकिन इनिशियल इंटरव्यू में ड्रेसिंग का कोई मसला नहीं है, आप कोई भी ड्रेस पहनकर जा सकते हैं। तो आपने कोशिश करनी है कि इन 5-6 बातों का खास ख्याल रखिए। अगर आप ये 5-6 बातें का खास ख्याल रखेंगे तो इंशाल्लाह आपको कोई भी नॉन रिकमेंड नहीं कर पाएगा। तो गाइस, ये थी आज की वीडियो और आज की इंटरव्यू के एक्सपीरियंसेस। उम्मीद है कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह एक्सपीरियंसेस का सिलसिला चलता रहेगा जब तक कि इनिशियल टेस्ट हो रहे हैं और इंटरव्यूज़ हो रहे हैं। तो हमारी कोशिश होती है कि आपके लिए एक ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट और इंटरव्यू को आसान बनाया जाए, ताकि आप जब वहाँ पर जाए तो आपको कोई मसला पेश ना आए। तो गाइस, उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। कि वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि मेरी तरफ से आने वाले इस इंटरेस्टिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको हर वक्त और हर जगह मिलता रहे। तो गाइस, आज की वीडियो यहीं पर एंड करेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू गाइस।